रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना, चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम ज़बूर की किताब का मुताला कर रहे हैं और आज हम ज़बूर 140, ज़बूर 141 और ज़बूर 142 का मुताला करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहूँगा। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, ज़बूर 140 का उन्वान और मौजू क्या है? मैं उसे जालिम शख्स या फर्द खता का उन्वान दे सकता हूँ। ये नबूती मंजर है और उस काम का जो मुस्तकबिल में कलीसिया के उठाए जाने के बाद वाक़े होगा, जब फर्द खता वो बेशरा आएगा, वो मुखालफत और ख़ुद को बुलंद करेगा। और वो शरीर यकीनन तारीखी के दौर में शरीर रहे हैं, लेकिन मुस्तकबिल में बुराई मुजस्सम होगी, यानी बड़ी मुसीबत के दौर में जब वो जाहिर होगा जो फर्द खता कहलाता है। गोया वो मुजस्सम गुनाह है, और यहाँ दाऊद उस शख्स की शिकायत कर रहा है जो उसके अयाम में मौजूद था। शायद वो साउल था, लेकिन नबूवती एतबार से वो मुस्तकबिल में आने वाला झूठा है। आप कहना चाहते हैं कि कोई भी बाख्तियार शख्सियत जो खुदा उनके लोगों पर जुल्म करता है, वो मुस्तकबिल में आने वाले किरदार का सादा अक्स है जो कलीसिया के उठाए जाने के बाद बड़ी मुसीबत के दौर में जाहिर होगा, जिसे फर्द खता कहते हैं। मैं कुछ आयात पढ़ना चाहूंगा, इस शख्सियत की चंद सिफात को देखते हैं, यानी मुस्तकबिल में आने वाला फर्द खता और खुदा के लोगों से जंग करने के उसके हथियार क्या हैं। ज़बूर 140 में लिखा है, मीर मुगन्नी के लिए दाऊद का मज़मूर। ऐ खुदावंद, मुझे बुरे आदमी से रिहाई बख्श, मुझे तुंदखू आदमी से महफूज रख जो दिल में शरारत के मंसूबे बांधते हैं। वो हमेशा मिलकर जंग के लिए जमा हो जाते हैं। उन्होंने अपनी जुबान सांप की तरह तेज कर रखी है, उनके होंठों के नीचे अफई का जहर है। सिला, ऐ खुदावन मुझे शरीर के हाथ से बचा, मुझे तुंदखू आदमी से महफूज रख जिनका इरादा है कि मेरे पांव उखाड़ दें। मगरूरों ने मेरे लिए फंदे और रस्सियों को छुपाया है, उन्होंने राह के किनारे जाल लगाया है, उन्होंने मेरे लिए दाम बिछा रखे हैं। सिला। भाई, वो दो हिस्से जिन्हें मैंने पढ़ा, सिलाह का लफ्ज दोबारा आया है। उसने कुछ बड़ी शरारत के कामों का जिक्र किया जो उस जालिम शख्स और उसके साथियों के हैं। वो तन्हा नहीं, उसके साथ मददगार हैं। आप क्या कहेंगे? वो दूसरी आयत में कहता है जो दिल में शरारत के मंसूबे बांधते हैं, वो हमेशा मिलकर जंग के लिए जमा होते हैं। और फिर कहता है उन्होंने अपनी जुबान सांप की तरह तेज कर रखी है, उनके होंठों के नीचे अफी का जहर है। सिला। ये वाज़िह है कि वो खतरनाक हैं, बहुत शरीर हैं और खुदाम के खिलाफ गुनाहगार। ये मुस्तकबिल की बात है जबकि उस बड़ी मुसीबत का दौर होगा, और वो परहेजगार बकिया झूठे नबी और उसके लोगों के हाथों दुख उठाएगा, जैसे दाऊद ने साउल के लोगों के हाथों दुख उठाया। वो शरीर लोग जो उसके सिवा और कुछ नहीं सोचते कि मेरे पांव उखाड़ दें, जैसे यहाँ लिखा है, वो उसे गिराना चाहते थे कि मरने के बाद इसका नामो निशान ना रहे। हमारे दुश्मन जिस्मानी नहीं हैं, क्योंकि हमारी जंग खून और गोश्त की जंग नहीं है, बल्कि मैं कहूँगा कि हमारी जंग इससे ज्यादा सख्त और इससे ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि हमारा दुश्मन हमारे अंदर बैठा है जो फर्द खता है, और हमारे अंदर जो गुनाह बसा हुआ है। जैसा कि याकूब रसूल यहाँ कहता है कि तुम में लड़ाई झगड़े कहाँ से आ गए? क्या उन ख्वाहिशों से नहीं जो तुम्हारे अज़ा में फसाद करती हैं? सो शहवतें और जबिलतें जो हमारे खिलाफ बगावत करती हैं, दरअसल हमें उनसे मोहतात रहना है और खुदावंद से ये दुआ करनी है, क्योंकि खुदावंद की मदद के बगैर ना तो दाऊद कुछ कर सकता था और ना मुस्तकबिल में दीनदार। सही। छठी आयत, मैंने खुदावंद से कहा, मेरा खुदा तू ही है। ऐ खुदावंद, मेरी इल्तिजा की आवाज पर कान लगा। ऐ खुदावंद मेरे मालिक, ऐ मेरी निजात की कुवत, तूने जंग के दिन मेरे सर पर साया किया है। आप खुदा की मुहाफजत के तरीकों में क्या देखते हैं जिनसे वो अपने मुकद्दसों को हर दौर में लड़ाइयों से बचाता आया है? खुदावंद अपने लोगों के बहुत ही नजदीक है, खास करके जब वो उसे पुकारते हैं, और ख़ास आजमाइशों और जंगों में हम उनसे कमज़ोर होते हैं, और इसीलिए हम अमूमन खुदा में पनाह लेते और उसे पुकारते हैं। मूसा का मुकाबला फ़िरौन से ना था, उसने खुदाम से फरियाद की और खुदाम ने कहा, तू मुझसे फरियाद क्यों करता है? समंदर के 2 हिस्से कर दे और लोग उसमें से गुजर जाएंगे। और जब मिस्रियों ने ऐसा किया तो वो वहां डूब गए।
ہم یہوسفت کے ساتھ بھی یہی معاملہ دیکھتے ہیں. اس نے دعا کی، سو خداوند نے ایسا کیا کہ لوگ ایک دوسرے کو قتل کرنے لگے جو حملہ کرنے والے تھے. اور ایسا ہی حزقیہ کے ساتھ ہوا جب خداوند نے فرشتہ بھیجا جس نے 1,85,000 لوگ مارے. تو میں کہوں گا کہ جنگوں میں ہم خداوند میں پناہ لیتے ہیں، اور ہماری ذاتی قوت ہمیں نہیں بچاتی بلکہ خداوند کی قوت بچاتی ہے. اور یہاں پر وہ خوبصورت بات کہتا ہے کہ جنگ کے دن تو نے میرے سر پر سایہ کیا. خداوند ہمیں ڈھانپ رکھتا ہے اور ہمیں نجات بخشتا ہے، اور نجات کو پہن کر ہم جنگ میں اترتے ہیں، اور ہم اپنی حتمی نجات کو لے کر بڑے مطمئن ہیں. یہ اچھا ہے کہ آپ نے تذکرہ کیا کہ ہماری جنگ انسانوں سے نہیں، انسان ہمارے دشمن نہیں ہے. نہیں. بہرحال ہماری جنگ روحانی ہے، ہم میں بسے ہوئے گناہ ہیں بالکل. اور دنیا کے نظام سے جو خدا کے خلاف ہے، اور ہوا کی عملداری کے حاکم یعنی اس کی روح جو اب نافرمانی کے فرزندوں میں تاثیر کرتی ہے. ہم وقفے کے بعد اپنے مطالعے کو جاری رکھیں گے. اپنے دل میں کڑواہٹ کو نہ اترنے دیں کہ اس کا آپ کی زندگی پر اختیار ہو. دشمنی اور انتقام کو دل میں نہ رکھیں، کیونکہ یہ آپ کو ایمان کی راہ سے بھٹکا دیں گے. خدا سب باتوں کی فکر کرتا ہے اور ان میں بھلائی پیدا کرے گا. میں نے جانا کہ جب ہم کاموں سے اپنا ہاتھ اٹھاتے ہیں، خدا اپنا ہاتھ بڑھاتا ہے. وہ ان سب سے آپ نمٹتا ہے جو اسے روکنے اور اس کے کام کو تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اپنے معاملے کو اسے سونپ دیں تو آپ رنجیدہ کرنے والوں اور دکھ دینے والوں کے ساتھ بھلائی کر پائیں گے. خوش آمدید ناظرین، آئیے اپنے مطالعے میں آگے بڑھتے ہیں. ہم زبور 140 کا مطالعہ کر رہے ہیں، لیکن پہلے مہمانوں کا ایک سوال. زبور 140 کی 11ویں آیت میں لکھا ہے بد زبان آدمی کو زمین پر قیام نہ ہوگا. میں جاننا چاہوں گا کہ اس آیت سے کیا مراد ہے؟ جی بھائی، اس کا کیا مفہوم ہے کہ بد زبان آدمی کو زمین پر قیام نہ ہوگا؟ اس سے مراد وہ جس کی زبان چلتی ہے. جو بد زبان ہے اپنے پڑوسی کی بدخوئی کرتا ہے، اور یہ وہ بد زبان ہے. جیسے ہم محاورتاً کہتے ہیں کہ اس شخص کی زبان بری ہے، اس شخص کو ملک میں قیام نہ ہوگا. لیکن ان کے ساتھ ہوگا، اور لکھا ہے ان پر انگارے گرے، وہ آگ میں ڈالے جائیں، اور ایسے گڑھوں میں کہ پھر نہ اٹھیں. لیکن اس زبور کا اختتام بڑا خوبصورت ہے کہ میں جانتا ہوں کہ خداوند مصیبت زدہ کے معاملے کی اور محتاج کے حق کی تائید کرے گا. خدا مصیبت زدہ اور ضرورت مند کے ساتھ ہے. اب میں زبور 141 کی طرف بڑھوں گا جو کہ داؤد کا مزمور ہے. اے خداوند، میں نے تیری دہائی دی ہے، میری طرف جلد آ. جب میں تجھ سے دعا کروں تو میری آواز پر کان لگا. میری دعا تیرے حضور بخور کی مانند ہو، اور میرا ہاتھ اٹھانا شام کی قربانی کی مانند. آپ داؤد کی اس دعا میں کیا دیکھتے ہیں بھائی یوسف؟ میں داؤد کی دعا میں دو مسئلے دیکھتا ہوں، اور ایک تیسرا مسئلہ ہے جس کا تعلق داؤد کی دعا سے ہے. پہلا، دعا دو طریقے کی ہوتی ہے. ان میں سے ایک ہے مدد کے لیے پکار، رحم اور نجات کی درخواست. اے خداوند، میں نے تیری دہائی دی ہے، خداوند میری مدد کر. لیکن یہ بھی کہ میری دعا تیرے حضور بخور کی مانند ہو. جب ہم خداوند کی تمجید کرتے ہیں تو اس کو جلال دیتے ہیں، اور ہم اس کے حضور بخور کی قربانی گزرانتے ہیں تاکہ خدا خوش ہو، اور اس کی عظمت کا ہم واضح طور پر بیان بھی کرتے ہیں. اور یہ دعا کی ایک قسم ہے. بہرحال دعا پہلی قسم کی ہو یا دوسری قسم کی، اس کا تعلق مکمل طور پر آیت 3 کی بات سے ہے. اے خدا، میرے منہ پر پہرا بٹھا، میرے لبوں کے دروازے کی نگہبانی کر. مطلب ہمارے ہونٹوں سے بخور جاری ہوتا ہے، نہ کہ بیکار کے الفاظ. لیکن کوئی اپنے منہ کو سنبھال نہیں سکتا، اور خداوند، کوئی شخص اپنی زبان کو قابو میں نہیں کر سکتا، لیکن خداوند کر سکتا ہے. اور اسی لیے وہ کہتا ہے کہ اے خداوند، میرے منہ پر پہرا بٹھا، میرے لبوں کے دروازے کی نگہبانی کر. میرا خیال ہے کہ ہمیں ضرورت ہے کہ زبان کے گناہوں پر غور کیا جائے. جی. کہ اس کا ایمانداروں اور جماعت پر، زندگی کے تمام پہلوؤں پر کتنا اثر ہوتا ہے. صحیح. زبان کے گناہ کس حد تک جھگڑے اور دوری پیدا کر سکتے ہیں. زبان کے گناہوں کے متعلق بتائیے، اور یہ کہ ہم کس طور پر ان سے بچ سکتے ہیں. کسی نے اچھی بات کہی کہ خدا نے دو کان اور ایک زبان بنائی ہے تاکہ لوگ سننے میں تیز اور بولنے میں دھیمے ہوں. یہ نہ صرف ایسا ہے بلکہ اس نے کانوں کو جسم کے باہر رکھا
ताकि अल्फाजों को पकड़े, और जुबान को कवाड़ के पीछे रखा, और जिसके आगे दांत और होंठ हैं, ता ऐसा न हो कि जो आपके ज़हन में आए आप फौरन बोल पड़ें। और हम बदजुबान आदमी के मुतल्लिक देखते हैं कि बहुत सारे लोग अपनी बदजुबानी की वजह से आज मुसीबत में हैं। इसके मुतल्लिक याकूब 3 में कहा गया, वो एक बला है और जहरे कातिल से भरी हुई है और ये आग के जैसी है। और वो कहता है कि जुबान भी आग के जैसी है, जरा सी आग जंगल को राख कर सकती है। हम अक्सर सुनते हैं कि ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में आग लग गई, लेकिन ये आग लगती कैसे है? हो सकता है माचिस की तीली या अधजली सिगरेट किसी ने फेंक दी होगी और जंगल में आग लग गई। हमें मोहतात रहना चाहिए, हमारी जुबान भी ऐसी मुसीबत खड़ी कर सकती है। याकूब कहता है, देखो थोड़ी सी आग से कितने बड़े जंगल में आग लग जाती है। इसलिए जरूरत है कि हम उसकी हिफाजत करें, जैसा कि दाऊद ने दुआ में ये अल्फाज कहे। भाई यूसुफ 5वीं और 6ठी आयत की वजाहत फरमाइएगा, क्योंकि इन्हें समझना मुश्किल है। सादिक मुझे मारे तो मेहरबानी होगी, वो मुझे तंबीह करे तो गोया सर पर रोगन होगा। मेरा सर इससे इनकार ना करेगा, क्योंकि उनकी शरारत में भी मैं दुआ करता रहूंगा। उनके हाकिम चट्टान के किनारों पर से गिरा दिए गए हैं और वो मेरी बातें सुनेंगे, क्योंकि ये शीरीन है। इन अल्फाज से क्या मुराद है? मेरा मतलब है आयत 5 का ताल्लुक आयत 4 से है, और आयत 4 का आखिरी हिस्सा के बदकारों के साथ मिलकर शरारत के कामों में मसरूर हो जाए और मुझे उनके नफीस खाने से बाज रख। उनके नफीस खानों की जरूरत नहीं, मेरा उन शरीरों से ताल्लुक या रफाकत नहीं, भले ही उनके हाथ लजीज खाने बनते हैं। इसके बरक्स सादिक मुझे मारे तो मेहरबानी होगी, वो मुझे तंबीह करे तो गोया सर पर रोगन होगा। सो मैं शरीर के खानों की लज्जत से परहेज करता हूँ और सादिक की कड़वी तंबीह को कबूल करता हूँ, यहाँ तक कि उसकी मार को। फिर वो कहता है, मेरा सर उससे इनकार ना करेगा, क्योंकि वो उसके वास्ते रोगन होगा और वो उससे खुश होगा। लिखा है, वो मुझे तंबीह करे तो गोया सर पर रोगन होगा। फिर वो कहता है, क्योंकि मैं उनकी शरारत में भी दुआ करता रहूंगा, चाहे वो मुझे तंबीह करें या आफात आए, तो मैं उसके लिए दुआ करता रहूंगा। और 6ठी आयत, इससे हम 4थी आयत के शरीरों की तरफ वापस लौट आते हैं। उनके हाकिम चट्टान के किनारों पर से गिराए गए हैं और वो मेरी बातें सुनेंगे, क्योंकि ये शीरी हैं। उन शरीरों का अंजाम जिनके साथ हमारी रफाकत नहीं है। फिर वो चाहे किसी महफूज मुकाम या चट्टान पर खड़े हैं, लेकिन वो दिन आने वाला है जब उनके हाकिम चट्टान के किनारे पर से गिराए गए हैं और वो मेरी बातें सुनेंगे, क्योंकि ये शीरी हैं। उनके अंजाम को तंजिया तौर पर बयान किया गया है। वो ममसूख बादशाह दाऊद की बातें सुनेंगे जबकि उनके हाकिम जा चुके होंगे, और ये सच है। इस वजाहत के लिए शुक्रिया। 8वीं आयत है, क्योंकि ऐ मालिक खुदावन मेरी आंखें तेरी तरफ है, मेरा तवक्कल तुझ पर है, मेरी जान को बेकस ना छोड़, मुझे उस फंदे से जो उन्होंने मेरे लिए लगाया है और बदकारों के दाम से बचा। हम फंदों और दाम से कैसे महफूज रह सकते हैं भाई यूसुफ? देखिए, मैं कहूंगा कि दुआ के सिवा कोई चारा नहीं, जैसा दाऊद ने किया, क्योंकि कोई जान नहीं सकता। अगर कोई बदी के मुतल्लिक जान सकता तो वो उससे बच जाता, लेकिन ये फंदा है। चिड़िया को दाम में और मछलियों को जाल में फंसाया जाता है, और शैतान ऐसा ही करता है। लेकिन अजरा की किताब की 8वें बाब में एक आयत दर्ज है जो मुझे तसल्ली देती है, और उसने हमें दुश्मनों और रास्ते में घात लगाने वालों के हाथ से बचाया। वो दुश्मन को नहीं जानते थे, लेकिन उन्होंने दुआ की। अच्छा है कि हम इसके आदी हैं। इससे पहले कि हम कोई कारनामा करें, हम खुदावंद से फरियाद करें और उससे कहें, हमें खुदावंद की जरूरत है। हम चलते तो हैं लेकिन राह नहीं जानते, लेकिन खुदा जानता है फंदा कहाँ है। तू ही हमें उनसे बचाता है, हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि हमें बुराई से बचा। किसी भी काम को शुरू करने से पहले ये दुआ करना बहुत ही अच्छी बात है। बेशक भाई यूसुफ, रोजाना दुआ करने और कलाम से जुड़े रहने से हमें परिंदे के दोनों पंख मिलते हैं, क्योंकि परिंदे की आंखों के सामने जाल बिछाना इब्स है। आपकी इजाजत से मैं ज़बूर 142 पर जाना चाहूंगा, जिसका उन्वान है दाऊद का मशकील जब वो गार में था, दुआ सिला। मैं चाहता हूं कि आप इसके मौजू के मुतल्लिक बताएं। दरअसल 3 मज़ामीर हैं जिन्हें गार के मज़ामीर कहा जाता है। ज़बूर 142 के मुतल्लिक ऐसा लगता है कि ये उनमें सबसे पहले लिखा गया, और लगता है कि ज़बूर 57 ज़बूर 142 के बाद लिखा गया है, और आखिर में ज़बूर 134 लिखा गया। और यहाँ पर मैं कहूँगा कि ये एक रूहानी तसलसल है, और यहाँ पर दाऊद बेहद परेशानी में गार में कैद है और खुदावंद से मिन्नत करने में लगा है। अब हम ज़बूर के अल्फाज देखेंगे। यहाँ उसका हौसला पस्त तरीन है
اور یہاں پر جات کے بادشاہ ابی سلوم کو چھوڑنے کے بعد وہ ادلام کی غار میں چھپ گیا۔ یہ پہلے سیمول کے 22ویں باب میں ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ وہ اس غار میں تنہا ہے، ایک مشکل نفسیاتی حال کے اندر۔ داہنی طرف نگاہ کر اور دیکھ، مجھے کوئی نہیں پہچانتا، میرے لیے کہیں پناہ نہ رہی، کسی کو میری جان کی فکر نہیں۔ اس کی عزت نفس خستہ حال میں ہے، اور اس نے خداوند سے بچانے کی درخواست کی کہ خداوند میری مدد کرے، اور زبور 57 میں اس کی حالت کچھ بہتر ہو گئی، اور پہلے حصے میں وہ کچھ پست محسوس کرتا ہے۔ دوسرا حصہ، میرا دل قائم ہے، اے خدا میرا دل قائم ہے۔ زبور 34 میں وہ بلند ترین مقام پر ہے اور کہتا ہے، میں خداوند کا طالب ہوا، اس نے مجھے جواب دیا اور میری ساری دہشت سے مجھے رہائی بخشی۔ انہوں نے اس کی طرف نگاہ کی اور منور ہو گئے، ان کے منہ پر کبھی شرمندگی نہ آئے گی۔ بھائی غار کے مزامیر مزمور 34، مزمور 57 اور مزمور 142 ہیں۔ یہ سلسلہ پست ترین اور بلند ترین کی طرف بڑھتا ہے۔ ہم وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید ناظرین، چلیے اپنے مطالعے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ابھی ہم 142ویں زبور کا مطالعہ کر رہے ہیں، لیکن مہمانوں سے ایک سوال۔ جی، کس کا سوال ہے؟ یہاں اس زبور میں خداوند ہمیں خبردار کرتا ہے کہ بدی کرنے والوں سے دور رہیں، لیکن اگر یہ بدی کرنے والے ہمارے سب سے قریب ترین لوگ ہوں، مثلاً رشتہ دار یا کام کے ساتھی، تو ہم ان سے قطع تعلق کیسے رہ سکتے ہیں؟ اس کے متعلق بتائیں۔ اس کا تعلق گزشتہ زبور یعنی 141 سے ہے۔ بالکل۔ بھائی یوسف، بہن کے سوال کا تعلق زبور 141 سے ہے کہ بدکاروں کے ساتھ مل کر شرارت کے کاموں میں مصروف ہو جائے، لیکن تب کیا جب وہ شریر ہمارے گھر کے عزیز یا کام کے ساتھی ہوں اور ان سے روز ملنا پڑے تو ہم کیا کریں؟ میں کہوں گا کہ بائبل میں اس معاملے پر اچھا سبق ہے، جس میں ایمانداروں کا باپ ابراہم اور اس کا بھتیجا لوط شامل ہیں، لیکن اس نے اس سے ایک اچھی بات کہی جس کا ذکر پیدائش 13 میں ہوا، اور اس نے اس سے کہا کہ میرے اور تیرے درمیان اور میرے چرواہوں اور تیرے چرواہوں کے درمیان جھگڑا نہ ہوا کرے، کیونکہ ہم بھائی ہیں۔ کیا یہ سارا ملک تیرے سامنے نہیں، سو تو مجھ سے الگ ہو جا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہاں پر کوئی جنگ ہے، بلکہ یہ جنگ کی نفی کرتا ہے کہ تو مجھ سے الگ ہو جا اور میں تجھ سے الگ ہو جاؤں۔ اور پھر اگلے باب یعنی کہ 14ویں باب میں اس نے سنا کہ اس کے بھائی کو اسیر کر کے لے گئے۔ اس نے کیا کیا؟ اس نے اپنے خادموں کو لیا اور اپنے بھائی کو چڑھایا، کیونکہ ان کے درمیان جھگڑا نہ تھا، بلکہ وہ لوط سے محبت رکھتا تھا، لیکن وہ اس سے جدا ہو گیا کیونکہ یہ شہادت کا تقاضا تھا۔ لیکن اگر ہمارے تعلقات سے اور رفاقت سے ہمیں پستی حاصل ہو رہی ہے تو خدا کا جلال زیادہ اہم ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی جھگڑا یا لڑائی ہے، اس کے برعکس میں لوط سے سب سے بڑھ کر محبت رکھوں، اور میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ اسی لیے اس نے اپنے بھتیجے لوط کو بچانے کی خاطر اپنی جان کو خطرے میں ڈالا۔ اور میرا خیال یہ بات کہ بدکاروں کے ساتھ مل کر شرارت کے کاموں میں مصروف ہو جائے، اس سے مراد یہ نہیں کہ کوئی شخص مجبوری میں شریروں کے ساتھ ان کے کاموں میں مصروف ہو گیا اور ان کے جیسے کام کرنے لگا، وہ اپنی خوشی سے ایسا کرنا چاہتا ہے۔ بھائی یوسف، زبور 142 کے متعلق آپ نے بتایا کہ غار کے مزامیر میں سے یہ ایک ہے۔ آپ نے بتایا کہ یہ داؤد کی حالت اور اس کی دعا کو بیان کرتا ہے جبکہ وہ غلام کی غار میں تھا۔ اس نے کہا، میں اپنی آواز بلند کر کے خداوند سے فریاد کرتا ہوں، میں اپنی ہی آواز سے خداوند سے منت کرتا ہوں، میں اس کے حضور فریاد کرتا ہوں، میں اپنا دکھ اس کے حضور بیان کرتا ہوں۔ آپ داؤد کی دعا میں کیا دیکھتے ہیں جو ہمیشہ خدا ہی کے آگے ہے؟ جی، میں اسے وہی نام دیتا ہوں جیسا زبور 102 میں ذکر ہے کہ مصیبت زدہ کی دعا۔ میں کہوں گا کہ وہ اتنا مظلوم تھا کیونکہ ساؤل نے ساری مملکت میں داؤد کو قتل کرنے کے لیے لوگ چھوڑ دیے، جبکہ اس کا شریر ساؤل سے کوئی مقابلہ نہ تھا، سو وہ غار میں قید تھا۔ پھر کیا ہوا؟ وہ نو بہتہ شخص ہے اور ساؤل سے بھاگتا پھر رہا ہے، لہٰذا وہ تیسری آیت میں کہتا ہے، جب مجھ میں میری جان نڈھال تھی، پس آئے خداوند، اب میں مزید کچھ نہیں کر سکتا۔ جس راہ پر میں چلتا ہوں انہوں نے اس میں میرے لیے پھندا لگایا ہے، لیکن اس نے در حقیقت خداوند میں پناہ لی دعا کے وسیلے۔ اور لکھا ہے کہ داؤد کا مشکیل جب وہ غار میں تھا دعا۔ یہ ایسی عظیم بات ہے کہ ایسے مشکل حالات میں، اس ہنگامہ آرائی میں ہم اس میں پناہ لیتے ہیں۔
جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ یہ مصیبت زدہ کی دعا ہے. آئے خداوند میری تیرے سوا کوئی پناہ نہیں، میں تیرے سوا کس کے پاس جاؤں؟ میں مصیبت میں تیرے سوا کس کے پاس جاؤں؟ جبکہ وہ کہتا ہے دیکھ مجھے کوئی نہیں پہچانتا، میرے لیے کہیں پناہ نہ رہی. گویا میں حساب لگا کر کہتا ہوں میرے پاس کوئی نہیں جو میری پرواہ کرے، کوئی دوست، کوئی عزیز نہیں، کوئی میری بات سننے والا نہیں. میرے پاس کوئی آدمی نہیں. میرے پاس کوئی آدمی نہیں اس شخص کی مانند جو حوض کے کنارے تھا. جی میرے پاس کوئی نہیں، بالکل. لیکن ہمارے پاس ہے. کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ مسیح میں ہمارے پاس کیا ہے. دیکھیں بھائی، ہمارے پاس مسیح ہے اور یہی کافی ہے. اور جیسا کہ عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے، کیونکہ یہاں ہمارا کوئی قائم رہنے والا شہر نہیں. اور اب جو باتیں ہم کہہ رہے ہیں ان میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارا ایسا سردار کاہن ہے جو آسمان پر کبریا کے داہنی طرف جا بیٹھا ہے. کیونکہ ہمارا ایسا سردار کاہن نہیں جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد نہ ہو سکے، بلکہ وہ سب باتوں میں ہماری خاطر آزمایا گیا تو بھی بے گناہ رہا. ہمارے پاس مسیح ہے جو ہمیں اپنے کندھوں پر اٹھاتا ہے. وہ سردار کاہن ہے، اور سردار کاہن ہوتے ہوئے وہ ہمیں محبوب مقام پر بٹھاتا ہے. وہ ہمیں اٹھائے ہوئے ہے، وہ ہمارا چرواہا ہے، ہماری فکر کرتا ہے، اور اسی لیے ہمارے پاس بہت کچھ ہے. وہ جس کے پاس مسیح ہے نادروں کی مانند ہیں تو بھی سب کچھ رکھتے ہیں. جب اسے محسوس ہوا کہ اس کے پاس کوئی آدمی نہیں ہے، کوئی اس کی خبرگیری نہیں کرتا، اس نے خداوند سے فریاد کی کہ میں نے کہا تو میری پناہ ہے اور زندوں کی زمین میں میرا بخرا. اور زبور کا اختتام ایسے ہوا، صادق میرے گرد جمع ہوں گے کیونکہ تو مجھ پر احسان کرے گا. آپ ان الفاظ میں کیا دیکھتے ہیں بھائی یوسف؟ کچھ لوگ اسے موجودہ حالات نہیں بلکہ میں کہوں گا کہ متوقع حالات سمجھتے ہیں کہ صادق میرے گرد جمع ہوں گے، سو میں ان حالات میں نہ رہوں گا اور تو میرے لیے بھیجے گا. اور در حقیقت جب ہم اپنی تربیت کے مطابق زبور 34 پر پہنچتے ہیں، حلیم یہ سن کر خوش ہوں گے. اور سب کنگال اور سب قرضدار اور سب بگڑے دل اس کے پاس جمع ہوئے، اور ہر کوئی جو قرض تلے ہے اور رنجیدہ ہے وہ ان کا سردار بنا. اور ہم اس پہلو کو دیکھ سکتے ہیں کہ اس ترجمے کے مطابق ہماری مصیبت میں سب سے بابرکت بات یہ ہے کہ صادق ہمارے ارد گرد جمع ہوئے. یاد ہے کہ جب پالوس کو لسترا میں سنسار کیا گیا، وہ اس کے پاس وہ آئے. اس کے پاس آئے. انہیں لگا کہ وہ مر چکا ہے، مگر جب شاگرد اس کے گرد اکٹھے ہوئے، میں سے مرکزی انتہائی نگہداشت کہوں گا، وہ اٹھ کر شہر میں آیا. اسے نہ سنسار کیا گیا نہ گھسیٹا گیا، کیونکہ جب صادق ہمارے ارد گرد جمع ہوتے ہیں تو یہ ہمارے لیے سب سے بڑی اور بہترین برکت ہے. اور در حقیقت کبھی کبھار ایک ایماندار ایمانداروں کی رفاقت سے محروم ہوتا ہے، جیسے کہ یوحنا جو اسیری میں تھا، جیسے کہ دانیل جو اپنے وطن سے دور تھا. بہرحال خداوند جانوں تک پہنچ کر انہیں حوصلہ عطا صحیح. کرتا ہے. آدمی اور نہیں، ہمارے پاس خداوند ہے. جی ٹھیک ہے، اب ہم چلتے ہیں مہمانوں کی شکریہ. جانب اور جانتے ہیں انہوں نے کیا سیکھا. جی آج کے پروگرام میں آپ نے کیا سیکھا؟ بے شک ان 3 مضامیر میں جن کا مطالعہ ہم نے کیا، ہم نے فرد شرارت اور شریر لوگوں کو دیکھا، ہم نے ان سخت حالات کو دیکھا جن میں داؤد تھا. بہرحال آخر میں ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ خداوند کی طرف سے ہم کیسے بابرکت ہیں. ایماندار دیندار شخص آ کر خداوند کو کہہ سکتا ہے خداوند مجھے برے آدمی سے رہائی بخش، مشکلات سے چھڑا، اور خداوند سنتا اور جواب دیتا ہے، اور آخر میں ہم خوش ہوتے ہیں، خداوند کو جلال دیتے ہیں. صحیح. زبور 142 کی 5ویں آیت ہے، اے خداوند میں نے تجھ سے فریاد کی، میں نے کہا کہ تو میری پناہ ہے. داؤد نے خداوند میں پناہ لی جب وہ پریشانی میں مبتلا تھا، اور میں نے یہ تعلیم لے لی کہ خداوند ہر معاملے میں ہماری پناہ ہے، ہماری پریشانی کے وقت میں یا ہماری خوشی کے وقت میں. مجھے صرف اسی سے امید ہے اور کوئی میری توجہ اس سے نہیں ہٹا سکتا. مجھے اس بات سے حوصلہ ملا کہ ہماری دشمنی انسانوں سے نہیں، جو خداوند کے اس حکم سے ثابت ہوتا ہے کہ اپنے دشمنوں کے لیے برکت چاہو، بلکہ ہماری جنگ شرارت کی روحانی فوجوں، گناہ اور بدی سے ہے. مجھے داؤد کا لہجہ پسند آیا. زبور 140 اور 142 میں اس نے کہا، میں نے خداوند سے کہا میرا خدا تو ہی ہے. زبور 142 میں وہ کہتا ہے میں نے کہا تو میری پناہ ہے. اس نے خداوند کو اپنا شخصی پناہ جانا، اس لیے میں نے سیکھا کہ ہم اسے اپنی شخصی پناہ جانیں. صحیح. ہمیں دعا بلکہ مزید دعا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم پرندے کی مانند پنکھ پھیلا سکیں جو دام اور جال میں نہیں پھنستا. بھائی یوسف نے بتایا کہ زبور 140 ظالم شخص کے حوالے سے ہے یا فرد خطا کے حوالے سے، جو مصیبت کے ساتھ برسوں میں ظاہر ہوگا. ایک بڑی مصیبت کا دور ہوگا، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ کلیسیا آسمان پر اٹھا لی جائے گی اور ہم مصیبت کے دور میں نہ ہوں گے.
शुक्रिया। खुदावंद आप सबको बरकत दे। भाई यूसुफ आपका भी शुक्रिया। आमीन। अजीज नाज़रीन, अगर आप फक्त वही कहें जो बाइबल कहती है, मेरे पास कोई आदमी नहीं, शायद आप तन्हा महसूस करते हों, शायद आप ऐसे हालात में हों कि सबसे मायूस हो गए, आपके बेटे जा चुके, हिजरत कर गए और आप घर में तन्हा हैं, कोई आपका हाल नहीं पूछता, लेकिन बाइबल कहती कि खुदा आपका दोस्त है। लिहाजा अगर आपका कोई दोस्त नहीं तो खुदावंद आपका दोस्त है। अगर आपका कोई साथी नहीं तो खुदावंद आपका साथी है। शायद आप मजलूम हैं और आपका साथ देने वाला कोई नहीं, ना कोई आपकी फिक्र करने वाला है। शायद आप सताए हुए और अपने वतन से निकाले हुए हैं। शायद आप दुख उठाते हैं और दुनिया में आपको आपका हक नहीं मिलता और कोई भी आपका इंसाफ करने वाला नहीं, ना ही कोई जमात, कोई हुकूमत, कोई इदारा आपके लिए कुछ नहीं करता। वो मजलूम लोगों के लिए कुछ नहीं कर सकती। मैं बताना चाहता हूं कि अगर आप परहेजगार हैं और आपका ताल्लुक खुदावंद से है और आपका इंसाफ करने वाला कोई नहीं, तो खुदावंद देखता है और नजर रखता है और खुदावंद आपके साथ और आपके दिल से वाकिफ है। और बाइबल मुकद्दस कहती है मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा। शायद आप खुद को तन्हा महसूस करते हैं या शायद आप खुद को बीमार महसूस करते हैं, आपका कोई दोस्त नहीं, लेकिन मैं बताना चाहता हूं कि खुदावंद आपके साथ है और वो आपको रिहाई देगा। या शायद आप कहते हैं कि मेरा बचाने वाला कोई आदमी नहीं, आपको गुनाहों का बोझ महसूस होता है, आपका ज़मीर आपको सताता है और आप दूर दराज मुकामात की ज़ियारत करते हैं और फिर इसी बोझ के साथ लौट आते हैं और आप अपने गुनाहों से आराम चाहते हैं पर नहीं मिलता। बिलाखिर आप कहते हैं मेरे पास कोई आदमी नहीं। लिहाजा बताऊंगा कि मसीह हमारी माफ़ी है, मसीह हमारा दोस्त है, मसीह निजात दहिंदा है, मसीह मुनज्जी है। मसीह आपके नज़दीक आ सकता है, वो आपको खुशी दे सकता है, आपको हौसला दे सकता है। अगर आप उसे कहें कि खुदावन मेरे पास कोई नहीं, वो आपसे कहेगा मैं तेरे पास हूँ, मैं तेरे साथ हूँ, अपने दिल को खोल, मैं तेरे हालात और तेरी जिंदगी बदल दूंगा। अगली किस्त में फिर मिलेंगे। खुदावंद आपको बरकत दे। بدخل عرش النعمة وارنم تنطلق الكلمة التسبيحة ويفيد قلبي ليك يتكلم وأقدم لك نفسي ذبيحة. بدخل عرش النعمة وارنم تنطلق الكلمة تسبيحة ويفيد قلبي ليك يتكلم وأقدم لك نفسي ذبيحة. أصلك سامع قلبي الضارع، قلبي اللي